السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ناظرين الكرام آج ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کا موضوع ہے غفلت اور مسلمان. ناظرین کرام, غفلت کے کئی اسباب ہیں. ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ایک مسلمان روزی روٹی کی تلاش میں اس نے سماج کو اور اپنی آخرت کو بھلا دیا ہے. روزی روٹی کی تلاش یقیناً آپ پر لازم ہے, آپ پر ضروری ہے. آپ محنت کریں, کوشش کریں, روزی کی تلاش کریں, روزی کی خاطر اللہ سے دعائیں کریں, چونکہ اللہ تبارک و تعالی ہی رزاق ہے, روزی کا دینے والا ہے, وہی کھلانے والا ہے. آج کے دور کا مسلمان روزی روٹی کی تلاش میں اتنا غافل ہو چکا ہے کہ اس نے اللہ کے جو حقوق اس پر عائد ہوتے ہیں, رسول کے جو حقوق اس پر عائد ہوتے ہیں, سماج کی جو ذمہ داریاں اس پر عائد ہوتی ہیں, ان تمام چیزوں کو اس نے بھلا دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزکاة. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے ایسے ہیں جنہیں ان کی روزی روٹی کی تلاش نہ اللہ کے ذکر سے روکتی ہے, نہ نماز سے روکتی ہے, نہ زکوٰۃ سے روکتی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اور خوف ان کے دلوں میں ہے, اور اس دن کو لے کر کے وہ ڈرتے ہیں جس دن آنکھیں اور دل الٹ پلٹ کر دیے جائیں گے. کیا آج ہمارے اندر یہ صفت موجود ہے؟ کیا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق جو ہم پر عائد ہے ادا کر رہے ہیں؟ سماج کے جو حقوق ہم پر عائد ہیں کیا ہم اس کو ادا کر رہے ہیں؟ دین اسلام کی جو حقوق ہم پر ہیں کیا ہم اس کو ادا کر رہے ہیں؟ بالکل نہیں. ناظرین کرام, روزی روٹی کی تلاش نے ہمیں تمام چیزوں کو بھلا دیا ہے, بلکہ یہ تلاش کبھی کبھار ایسے وقت میں ختم ہوتی ہے جس کے اختتام پر ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے. آدمی روزی روٹی کی تلاش میں شہر سے دور, گاؤں سے دور, دین سے دور, نماز سے دور, ہر چیز سے دور ہو کر پوری طرح سے اس میں غافل ہو چکا ہے, اور اچانک اس کی موت آتی ہے تو پھر یقیناً اس کی موت پر ہمیں افسوس ہی کرنا پڑے گا. ناظرین کرام, غفلت کے جو اسباب قرآن و سنت نے ہمیں سمجھائے ہیں, ان تمام غفلتوں سے اگر ہم باز آ جائیں گے, ان تمام غفلتوں سے اگر ہم آزاد ہو جائیں گے, تو انشاءاللہ العزیز زمانے کو جگانے کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوگا, سماج کے سدھار کا درد ہمارے دلوں میں پیدا ہوگا. یہ اس وقت ممکن ہے کہ جب آپ جاگ جائیں. سونے والا کیا جگہ ہے؟ جاگنے والا ہی سوتوں کو جگا سکتا ہے. آپ خود سو چکے ہوں تو سونے والوں کو آپ کیا جگائیں گے؟ ناظرین کرام, غفلت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کھیل تماشوں میں مشغول ہو جانا. اسلام نے کھیل کھیلنے سے منع نہیں کیا. کئی ایسے کھیل صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کھیلا کرتے تھے جس کی وجہ سے انہیں تندرستی ملتی, صحت ملتی, چستی حاصل ہوتی, لیکن ایسا کھیل نہیں کھیلا کرتے جس کھیل کے کھیلنے میں شریعت کے خلاف ورزی ہوتی ہو, وقت ضائع اور برباد ہوتا ہو, یا وہ فرائض جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان پر عائد ہوتے ہوں ان چیزوں پر ان کا عمل نہ ہو سکے. آج جتنے بھی کھیل وجود میں آ چکے ہیں ان کھیلوں نے ہمیں اپنے لپیٹ میں اس طرح سے لے لیا ہے, جو فرائض اللہ کے ہم پر عائد ہیں وہ فرائض ہم سے ادا نہیں ہو پا رہے ہیں. مثال کے طور پر آج سب سے سرگرم کوئی کھیل ہے تو کرکٹ ہے. یہ کھیل جلدی ختم ہونے والا نہیں ہے. کھیل کھیلنے والوں میں مسلمان ہیں, کھیل دیکھنے والوں میں جو مسلمان ہیں ان تمام کی ایک نہیں, دو نہیں, بلکہ پوری چار نمازیں ضائع ہو جاتی ہیں, بلکہ کبھی کبھار پورے نمازیں چلے جاتی ہیں, پوری نمازیں ضائع ہوتی ہیں جو کہ ان پر پانچ نمازیں دن و رات میں فرض. یہ کھیل اتنا جلدی ختم ہونے والا نہیں ہے. اس کھیل کے دیکھنے والوں کے لیے مکمل پورے آٹھ دس گھنٹے دینے ہوتے ہیں.
اس کھیل کے کھیلنے والے کو بھی پورے مکمل 8 سے 10 گھنٹے دینے ہوتے ہیں، اور اس طرح سے اس کھیل میں مہو ہیں دیکھنے والے اور کھیلنے والے، بیچ میں کئی مرتبہ مؤذن کہتا حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح، لیکن اس کا کوئی اثر ہم پر نہیں ہے۔ تو یہ غفلت ہے۔ ایک مسلمان جس کا کام زمانے کو جگانا ہے، سماج کے سدھار کی ذمہ داری اس پر عائد ہوئی ہے، وہ آج کھیل تماشے میں اس طرح سے مہو ہو گیا، اس طرح سے اس میں ڈوب گیا ہے، وہ خود اپنے آپ کو بھول چکا ہے۔ تو لہذا یہ سبب آپ کو برباد کر رکھ دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ تمہیں سوال کیا جائے گا تمہاری اس عمر سے متعلق، ان اوقات سے متعلق، ان لمحات سے متعلق جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں دی۔ وعن عمره فيما فناه وعن شبابه فيما بلاه، وہ عمر اللہ نے جو تمہیں دی ہے اس کے تعلق سے سوال کرنے کا اسے پورا حق ہے۔ وہ لمحات، وہ وقت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے، ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور ہر نعمت سے پوچھنے کا اللہ کو پورا پورا ادھیکار، پورا پورا حق۔ لہذا وقت اللہ کی ایک نعمت ہے، اس کو یوں ہی ضائع مت کرو، اس کو یوں ہی برباد نہ کرو۔ یہ وقت اپنے سدھار میں، یہ وقت معاشرے کے سدھار میں، یہ وقت سماج کے سدھار میں لگاؤ گے تو انشاءاللہ العزیز یہ وقت دلیل بنے گا آپ کی نجات، آپ کی مغفرت کے لیے۔ غفلت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم نے ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے شروع کر دی جو خود غافل ہے۔ اہل غفلت کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہو رہا ہے، مراد اس سے وہ لوگ جنہیں اسلام سے، دین سے، قرآن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، جن کے سامنے آخرت کا تذکرہ ہوتا ہے تو بیزارگی کا اظہار کرتے ہیں، کہتے ہیں پرانے ٹیپ کا آدمی ہے۔ ایسا آدمی اگر آتا بھی ہے تو ان کے ساتھ بیٹھنا انہیں پسند نہیں ہے۔ ایسے لوگ جنہیں آخرت کی فکر سے، آخرت کے تذکرے سے چڑ ہو، اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے چڑ ہو اور دور بھاگتے ہوں، ایسوں کے ساتھ اگر آپ بیٹھیں گے تو یقیناً آپ کو اس کا نقصان اٹھانا ہوگا، یقیناً آپ بھی غافل بن جائیں گے۔ غافلوں کے ساتھ بیٹھو گے یقیناً غفلت کی چادر میں تم بھی آ جاؤ گے، اس کا نقصان تمہیں بھی ہوگا۔ جب ان کی پکڑ ہوگی، ان کا مواخذہ ہوگا، اللہ تبارک و تعالی جب ان کی گرفت کرے گا، اس گرفت میں آپ بھی آ جاؤ گے۔ لہذا اہل غافل کے ساتھ بیٹھنے کی آپ ہرگز کوشش نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اس وقت یہ لوگ کہیں گے جو اہل غافل کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے، اس وقت جبکہ اللہ فیصلہ کر چکا ہوگا، جنت اور جہنم کے فیصلے ہو چکے ہوں گے، اس وقت یہ عرض کرے گا کاش کتنا اچھا ہوتا میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، میں اس کے ساتھ وقت نہ بتایا ہوتا، میں اس کے ساتھ بیٹھ کر کے وقت کو ضائع نہ کیا ہوتا، میرا وقت ضائع ہو گیا، میری عمر وہاں ضائع ہو گئی، لہذا آج مجھے اس کی سزا بھگتنی پڑی۔ وہاں افسوس کرنے کا کوئی فائدہ آپ کو نہیں ہوگا۔ لہذا ناظرین کرام، غفلت کے جو اسباب ہیں، ان اسباب سے بچو گے تو ہی انشاءاللہ العزیز آپ کی جانب سے سماج کا، معاشرے کا سدھار ہوگا، بھلا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر موقع پر تمہیں جگانے کی کوشش کی ہے۔ اسباب سے آپ بچیے، ان کمزوریوں سے، ان بیماریوں سے بچیے جس کی وجہ سے آپ خواب غفلت میں چلے جاتے ہوں۔ ڈاکٹر کے پاس کوئی مریض جاتا ہے علاج کے لیے، ڈاکٹر جہاں اسے دوائی دیتا ہے وہیں پر دوائی دینے سے قبل یہ کہتا ہے کہ تمہیں فلاں چیز سے پرہیز کرنا ہوگا، تمہیں فلاں چیز سے پرہیز کرنا ہوگا، تمہیں فلاں چیز سے بچنا ہوگا، اگر تم نہیں بچو گے تو پھر یہ دوائی کام نہیں کرے گی، یہ دوائی تمہیں فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ تو ٹھیک یہی معاملہ ہے، غفلت کے اسباب سے اگر آپ نہیں بچو گے تو پھر علاج جو بتلایا گیا ہے وہ علاج آپ پر اثر انداز نہیں ہوگا۔ چلیے ہم آپ کو آگے لے کر کے بڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ تھے غفلت کے اسباب۔ اب غفلت کی سزائیں بھی اسلام نے متعین کی ہیں۔ جو بندہ اتنا سمجھانے کے باوجود، اتنا بتلانے کے باوجود، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے تعلیمات کے سننے کے باوجود بھی وہ غفلت سے نہیں جاگتا ہے تو یقین اس کے لیے سزا دی جانی چاہیے۔ سیدھی سیدھی بات ہے،
باپ اگر اپنے بیٹے کو سمجھاتا ہے اور اس کی غلطیوں پر بار بار ٹوکتا ہے اور ان باتوں کو بیٹا آسانی سے لیتا ہے، اس کا کچھ بھی اثر اس پہ ہوتا نہیں ہے، تو باپ کرتا کیا ہے؟ باپ اس کو مٹھائی کھلائے گا یا اس کی پٹائی کرے گا؟ یقیناً باپ اس کی پٹائی کرے گا، اس کے لیے وہ راستہ ضرور اختیار کرے گا جس راستے کے اختیار کرنے کے بعد اس کی زندگی میں سدھار آئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی یہی معاملہ ہے، اگر وہ اپنے بندوں کو جگانے سے بھی بندے نہیں جاگتے ہیں، ان اسباب کو روکنے سے بھی بندے نہیں رکتے ہیں، تو پھر ان اسباب کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر سزا بھی نازل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا انتقام بھی لیتا ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے غافلوں کے لیے جو سزائیں متعین کی ہیں، ان سزاؤں میں سے ایک سزا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا ہی میں ان کا مواخذہ کرتا ہے۔ بہت سارے ہمارے بھائی ہیں جو سوچتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم گناہ جو بھی کریں کریں، دنیا میں کون پوچھنے والا ہے، جو بھی ہوگا آخرت میں دیکھا جائے گا، اللہ ارحم الراحمین ہے، اللہ بخشنے والا ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ بڑا ہی زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ تبارک و تعالی یقین الرحم دل ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی یقیناً مغفرت کرنے والا ہے، لیکن یہ ان کے لیے جو کوشش کرتے ہیں دنیا میں ہر طرح کی غفلت کے سبب سے بچنے کی، جو لوگ دنیا میں کوشش کرتے ہیں کہ ہم اچھا بنیں، اچھی زندگی گزاریں، ہمارے ذریعے قوم کو فائدہ ہو، ہمارے ذریعے سماج کو فائدہ ہو، ایسی سوچ ایسی فکر رکھ کر کے جنہوں نے دنیاوی زندگی گزاری ہو، اللہ تبارک و تعالی انہیں معاف کرے گا، ان کی چھوٹی موٹی جو لغزشیں ہیں، جو ان کے زبان سے ہوئی، ان کے آنکھوں سے ہوئی، جانے انجانے میں جو چھوٹی موٹی غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ اسے معاف کرے گا۔ لیکن وہ آدمی جو باقاعدہ سمجھانے کے باوجود، مواخذے کے باوجود، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے اس کو سزائیں دی ہیں، اس کے باوجود بھی وہ غفلت تامہ سے آزاد نہیں ہوتا، وہ غفلت کی چادر نکال کر پھینکنے کو تیار ہی نہیں ہے، برابر وہ غفلت کے دلدل میں پھنسا جا رہا ہے، غفلت کی چادر پر چادر اوڑھتا جا رہا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالی یقینا اس کا مواخذہ کرے گا، نہ دنیا میں وہ بچا جائے گا، نہ آخرت میں اس کی بخشش ہوگی۔ غفلت کی سزائیں اللہ تبارک و تعالی نے متعین کی، اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، فانتقمنا منهم فاغرقناهم في اليم بانهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين۔ فرعون اور اس کی قوم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، ہم نے ان کا انتقام لیا، ہم نے بدلہ لیا، ہم نے انہیں سزا دی، کیونکہ انہوں نے ہماری باتوں کو ٹھکرایا، انہوں نے ہماری تعلیمات کو ٹھکرایا، یہ غفلت سے باز آنے کو تیار ہی نہیں۔ ہمارے جانب سے اگر کوئی چھوٹی موٹی سزا کا نزول ان پر ہونے لگتا، دوڑتے ہوئے آتے اور اپنے نبی سے کہتے، اے موسیٰ آپ ہمارے حق میں دعائیں کیجئے، قالوا یا موسیٰ ادع لنا ربک، اے موسیٰ آپ ہمارے حق میں دعائیں کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سزا کو روک لے۔ اللہ کے رسول موسیٰ دعا کرتے علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ اس عذاب کو روکتا، پھر وہی معاملہ، پھر وہی رفتاریں بیٹھیں گی جو پہلی تھی۔ سو اب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے مواقع نصیب کیے، باوجود اس کے وہ خواب غفلت سے آزاد ہونے کو تیار نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے ان کا مواخذہ کیا، ہم نے ان کی پکڑ کی، اور ایک وقت ایسا بھی آیا، زمین نے دیکھا، آسمان نے دیکھا، فاغرقناہم فی الیم، ہم نے ان کی تکذیب کی وجہ سے، ہم نے ان کی غفلت کی وجہ سے، ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے، ہم نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے، ہماری مخالفتوں کی وجہ سے، ہم نے انہیں پانی میں ڈبو دیا۔ دیکھتے دیکھتے کئیوں کی زندگیاں تباہ و برباد ہو گئیں، لیکن کوئی کسی کو بچا نہیں سکا، دیکھنے والے بس دیکھتے ہی رہ گئے، لیکن ڈوبنے والوں کو کوئی بچا نہیں سکا۔ ناظرین کرام، ایک مسلمان جب غفلت کے اسباب سے نہیں بچتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے سزاؤں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سزاؤں کے سلسلے کو شروع کر دے، ساری دنیا کی طاقتیں مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے سلسلے کو نہیں رک سکتی۔ ایسے کئی مثالیں آپ نے پڑھی ہوں گی، آپ نے سنا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی قوم کو برباد کرنا چاہتا ہے، اس سے پہلے اسے آگاہ کرتا ہے، اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے سمجھنے کا موقع دیتا ہے، تاکہ وہ جاگ جائے، سمجھ جائے، سدھر جائے، اور غفلت سے
آزاد ہو جائے، ان اسباب سے بچ جائے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس سے ناراض ہوتی ہے، پھر بھی اس کا اسے احساس نہیں ہوتا، تو پھر آخری مرحلہ آ جاتا ہے، اور آخری مرحلہ اللہ کے عذاب کا۔ بات سمجھاتے ہوں، میں نے آپ کے سامنے یہ عرض کی تھی کہ اللہ رب العزت نے فرعون اور اس کے ساتھیوں کو پانی میں غرق کر دیا، دریائے نیل میں ڈبو دیا۔ اس کے کئی وجوہات میں سے ایک سب سے بڑے وجہ یہی تھی کہ انہوں نے غفلت کی زندگی کاٹنی شروع کر دی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جہاں بے شمار نعمتوں کا نزول ان پر ہوا تھا، ان نعمتوں کو پا کر اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بننے کے بجائے، اپنی زندگی کی میٹھی نیند میں وہ چلے گئے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ایسا انتقام لیا، انہیں وہ سزا دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح سے انہیں تباہ و برباد کر دیا، دیکھتے ہی دیکھتے سارے ظالم ختم اور برباد کر دیے گئے۔ اور پھر دنیا والوں کی عبرت کے لیے، آپ میں سے کئی ایسے احباب ہوں گے جنہوں نے فرعون کی لاش دیکھی ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہتی دنیا تک جتنے بھی مسلمان غفلت کی نیند سو رہے ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سمجھانے کے باوجود جو لوگ غفلت سے آزاد نہ ہوئے ہوں، برابر طرح طرح کے گناہوں کے مرتکب بن کر کے اپنی زندگی گزار رہے ہوں، اللہ رب العزت نے ان کے لیے مثال کے طور پر فرعون کی لاش کو زمین کے اوپر صحیح سلامت رکھا ہے، تاکہ مسلمان اس کو دیکھ کر کے عبرت حاصل کریں، خود بھی خواب غفلت سے بیدار ہو جائیں۔ اللہ ہمیں غفلت سے جگائے، اللہ ہمیں ہر اس سبب سے بچائے جس کی وجہ سے ہم تباہ اور برباد کر دی جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، غفلت کے سزاؤں میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے محروم کر دی جائیں گے۔ اللہ کی رحمتوں کا مستحق کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا مستحق کون ہے؟ ذرا غور کیجئے، اللہ کی رحمتوں کا مستحق وہ ہے جو اس کا محبوب ہے، جس کو اللہ پسند کرتا ہے، جس سے اللہ پیار کرتا ہے، جس کو اللہ چاہتا ہے، اللہ کی رحمتوں کا نزول اس پر ہوتا ہے۔ اللہ کی رحمتوں کا نزول اللہ کے دشمنوں پر نہیں ہوتا، اللہ کے دشمنوں پر، نافرمانوں پر، بدبختوں پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اللہ کی رحمتیں نازل نہیں ہوتی۔ فرشتے دعا کرتے ہیں ان لوگوں کے حق میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کر توبہ کرتے ہیں، مغفرت طلب کرتے ہیں، اللہ اس کے رسول کے بتلائے طریقے کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، ان کے تعلق سے رحمت کا سوال کرتے ہیں فرشتے۔ الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم يؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم۔ بے شمار دعائیں سورہ غافر کی ان ابتدائی آیتوں میں ذکر کی گئیں جو کہ فرشتے ان لوگوں کے حق میں کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر کر کے زندگی گزارتے ہیں اور ہر طرح کے غفلت کے اسباب سے بچ کر کے اللہ سے ڈرتے ہوئے توبہ کرتے ہوئے اپنی بچی کچی زندگی کو اچھے راہ پر، اچھی ڈگر پر لاتے ہیں۔ فرشتوں کی دعائیں ان کے حق میں ہیں، اللہ کی رحمتوں کے حقدار ایسے ہی لوگ ہیں۔ لیکن جو لوگ غفلت کی نیند سو جائیں، وہ لوگ جو غفلت کے اسباب کو اپنانے میں پڑے ہوئے ہیں، اللہ کے جانب سے رحمت نہیں دوستو، اللہ کے جانب سے عذاب ان پر نادل ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے ہرگز وہ مستحق نہیں ہوں گے۔ یہ بھی غفلت کی سزاؤں میں ایک بڑی سزا ہے۔ ایک سزا یہ بھی ہے کہ آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ ایک انسان ہر در سے محروم ہو جاتا ہے، ہر در سے مایوس ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے در سے کوئی مایوس نہیں ہوتا۔ چاہے جتنا بڑا ظالم ہو، جتنا بڑا گنہگار ہو، اس نے یقیناً بہت سارے گناہ اور پاپ کیے ہوں، لیکن اس کے دل کے گوشوں میں یہ بات ضرور ہوتی ہے کہ اللہ ہے یقین، میں معافی طلب کروں گا تو اللہ مجھے معاف کرے گا۔ یہ امید جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے لگی رہتی ہے، اس امید کا فائدہ اس وقت نہیں ہوگا جب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے عذابات کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اللہ جس کو اس لیے منتخب کرے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے کہ میں اس کو سزا دوں، میں اس پر اپنا عذاب نازل کروں، میں اس کا مواخذہ کروں، تو پھر اس وقت بندہ حساس بنتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بات سمجھ میں آئی، تم مجھ پر رحم فرما، کرم فرما،
آئندہ سے میں اس طرح کے گناہ نہیں کروں گا، ان تمام قسم کے اسباب سے باز آ جاؤں گا جو اسباب مجھے غفلت کی دائرے میں ڈھکیل دیے تھے۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، تو میرا مواخذہ نہ کر، تو میری پکڑ نہ کر، مجھے معاف فرما، مجھ پر رحم فرما۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ اس کی دعاؤں کو نہیں سنے گا، اس کی دعائیں قبول نہیں ہوں گی اس سے پہلے کہ اللہ کی جانب سے عذابات کا سلسلہ شروع ہونے لگ جائے، اس سے پہلے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے سخت ناراض ہو جائے۔ ناظرین کرام، غفلت کے تمام اسباب سے باز آنے کی کوشش کیجیے۔ ناظرین کرام، غفلت کی سزاؤں میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ اگر آپ غفلت میں چلے جاؤ گے تو غفلت پر پھر غفلت ہی میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں مبتلا کرے گا۔ رات کے بعد جب رات شروع ہوتی ہے، اندھیرے کے بعد اندھیرا بڑھتا چلا جاتا ہے، ایسا نہیں کہ ادھر رات شروع ہوئی اور فوراً دن آیا، ایسا کبھی نہیں ہوا ہے۔ جو ہی رات آتی ہے اندھیرا کچھ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد اندھیرا اور بڑھتا ہے، پھر اندھیرا اور بڑھتا ہے، یہاں تک کہ ساری کائنات اس اندھیرے کے لپیٹ میں آ جاتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح سے ایک انسان غفلت میں چلا جاتا ہے اور اس کا احساس بھی ختم ہو جاتا ہے، یہ سوچنے کو بھی تیار نہیں ہے کہ میں غفلت کی نیند میں جا چکا ہوں، میں غافل ہو چکا ہوں قرآن سے، میں غافل ہو چکا ہوں سنت رسول سے، میں غافل ہو چکا ہوں حقوق النبی سے، میں غافل ہو چکا ہوں اللہ کے رسول کی تعلیمات سے، میں حرام کاریوں کا ارتکاب کر چکا ہوں، اچھائیوں سے بہت دور ہو چکا ہوں، اللہ کی رحمتوں سے میں بہت دور ہو چکا ہوں، یہ احساس اگر اس کے اندر نہیں ہے اور پھر اسی طرح کی زندگی کو کاٹ رہا ہے تو یقیناً غفلت پر غفلت ہوتے جائے گی، اور ایک دن وہ آئے گا تمہارا خاتمہ ایسے وقت میں ہوگا جب کہ تم اللہ سے، رسول سے، دین سے بہت دور جا چکے ہوگے۔ یہ نہیں سمجھنا کہ وقت آئے گا میں بوڑھا ہو جاؤں گا، بال میرے سفید ہو جائیں گے، اس وقت میں اچھے کام کروں گا، نیک کام کروں گا، اللہ سے معافی مانگوں گا، اللہ سے میں مغفرت طلب کروں گا، ابھی جوانی ہے، ابھی تندرستی ہے، ابھی صحت مندی ہے، میں جو چاہوں سو کروں، نفس کا غلام بنوں، عبادت کرنے کی عمر الگ ہے، اللہ کے سامنے رونے اور گڑگڑانے کی عمر الگ ہے، لہذا وہ عمر آئے گی تو دیکھا جائے گا۔ یہ سوچ کر کے زندگی گزارنا ہی غفلت ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی موت کب آئے گی؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی موت کب آئے گی؟ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، ان اللہ عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت۔ سورہ لقمان کی آخری آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس میں سمجھاتے ہوئے کہا، وما تدري نفس باي ارض تموت، کیا تم جانتے ہو کس زمین پر تم مرو گے، کس وقت تمہاری موت آئے گی، کس حالت میں تمہاری موت آئے گی؟ ایک انسان ہرگز نہیں جانتا کہ میری موت کب آئے گی۔ انسانوں نے بہت ترقی کی ہے، اس نے آسمان میں اڑنا سیکھ لیا ہے، زمین کے اندر اس نے راستے بنا لیے، سمندروں میں اس نے راستے ضرور بنا لیے، لیکن ایسا کوئی انسان اب تک پیدا نہیں ہوا جو کسی سے متعلق یہ کہہ سکے اتنی عمر کے بعد تمہاری موت واقع ہو جائے گی اور تمہارا خاتمہ ہو جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے ہر موقع پر امت مسلمہ کو سمجھاتے ہوئے کہا، اکثروا ذکر هذه اللذات یعنی الموت، لوگوں تمہاری لذتوں کو ختم کرنے والی، تمہاری خواہشات کو ختم کرنے والی چیز کو بار بار یاد کیا کرو۔ پوچھنے پر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ چیز موت ہے، یقیناً اگر آپ کو موت یاد آئے گی، آپ بار بار موت کا ذکر کرو گے یا موت کے ذکر کو سننا پسند کرو گے، ممکن ہے انشاءاللہ العزیز آپ جاگ جاؤ گے۔ یہاں عجیب و غریب معاملہ ہے، نہ ہم موت کو یاد کرتے ہیں اور نہ ہی ہم موت کے تذکرے کو سننا گوارا کرتے ہیں، ہمیں ہرگز یہ گوارا نہیں ہے۔ کوئی آئے ہمارے سامنے موت کا تذکرہ کرے، ہم ہرگز اس کو پسند نہیں کرتے، کہتے کہ بھائی ذرا دور ہٹ جا، ذرا وقت دے دے، یہ سب تذکرے ہمارے سامنے مت کرو، وقت آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ تو ناظرین کرام، اگر ہماری ایسی سوچ، ایسی فکر ہوگی، ایسی غفلت میں اگر ہم چلے جائیں گے تو پھر ہم معاشرے کا سدھار نہیں کر سکتے، سماج کا سدھار نہیں کر سکتے، نہ ہی ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، نہ ہی اپنے دوست و احباب کی اصلاح کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، بڑے پیارے موضوع پر گفتگو ہو رہی ہے، یقیناً آپ بھی اس گفتگو سے محظوظ ہو رہے ہوں گے۔
انشاءاللہ العزیز اس موضوع کو ہم دوسرے نشست میں لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، چونکہ آج کی نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔